السنة دي جو بھی ای آئی پی جو انچاد اللہ روح آئیو آئے ملا ہے آئے ملا آلیا آئے ملا آلیا آئے کے دفعہ بھی ہے میں آئے مشکل جناب ایسے چھے محمد نواز راشاری صاحب جناب گرفاق انسان صاحب جناب سبیر اللہ بد صاحب جناب ایڈو کے غلام یاسین شہر صاحب جناب اشفاق شہر صاحب جناب سید سبتبار شاہد جناب اجو سائن نہیں وزیر احمد بلدہ نیائیت مشکل سائن وزیر احمد بلدہ صاحب جنگا جی بیتر کمیر کو پنسو جناب وزیر احمد بلدہ